السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سامعين الكرام، كيف حالك؟ يا بخير يسهي الله تعالى وسلامت ركي. میں ابھی سفر پر ہوں اور لکی مروت جا رہا ہوں، کل انشاءاللہ وہاں ایک پروگرام پہ حاضری ہے. میں نے کچھ اسباق، کچھ دنوں سے میں اسباق الحمدللہ چل رہے ہیں فیس بک پر اور یوٹیوب چینل پر. آج ابھی مجھے ایک ساتھی نے اپنے ایک بچے کی ویڈیو مجھے بھیجی ہے، جس کے اندر انہوں نے مجھے کہا کہ آپ نے کل ایک سبق دیا تھا سورۃ الکوثر کا، اور اس میں سب بچے نے تیاری کی ہے، تیاری کرنے کے بعد آپ کو سینڈ کی ہے، تو آپ اس کو سنیں. مجھے تو بہت اچھی لگی، آپ بھی سنیں. آپ مجھے بتائیں 100 میں سے آپ کتنے نمبر اس کو دیں گے. ضرور سنیے گا. میں سماعت فرمایا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.